अस्सलाम वालेकुम, मैं आपका मेजबान मोहम्मद असलान आरिफ एक बार फिर आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। नाजरीन, तारीख के अबवाब पलट कर देखें तो हमें पता चलता है कि अक़वाम आलम ने महज तालीम ही की बदौलत तरक्की की मनाजिल तय की हैं और मुआशरे के तमाम इदारे तदरीस ही की मरहून मिन्नत हैं। हमारे साथ एक निहायत खूबसूरत शख्सियत मौजूद है जो बिलाशुबा किसी तारुफ की मोहताज नहीं है। कुछ दिन पहले डिंगा की आवाम ने जिस अंदाज से उनको अलविदा कहा वो इस बात का मुंह बोलता सबूत है। उन्होंने अपनी ईमानदारी, सदाकत और फर्ज शनासी की बदौलत तरक्की की मनाजिल तय की हैं। हमारे साथ मौजूद है जी एहतिशाम, हेडमास्टर रिटायर्ड गवर्नमेंट बॉयज हाई स्कूल डिंगा, मियां मोहम्मद आरिफ साहब। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम। सर, सबसे पहले तो आपको तहे दिल से मैं मुबारकबाद देना चाहूंगा। जिस अंदाज से आपको अलविदा कहा गया, ये मेरी जिंदगी में तो मैंने इसको विटनेस नहीं किया और मैंने कुछ ऐसे लोगों को भी देखा है जिनकी उम्र 50 साल के करीब है, वो भी ये कहते पाए गए हैं कि जी हमने भी अपनी जिंदगी में कोई ऐसा वाकया आज तक नहीं देखा। तो सबसे पहले तो आपको मेरी और मेरी टीम की जानिब से बहुत बहुत मुबारक हो। तो थोड़ा सा इस बारे में हमें बताएं कि ये। जज़ाकल्लाह, मैं आप सबका शुक्रिया अदा करता हूँ कि आपने मुझे मुबारकबाद देने के लिए आज जहमत की। आपकी उम्र यकीनन मेरी निस्बत बहुत कम है। मैंने 42 ईयर्स सर्विस की है, 60 साल की उम्र में रिटायर हुआ हूँ। मेरी अपनी ज़िंदगी में भी कोई ऐसा वाक़या रूनुमा नहीं हुआ कि किसी भी उस्ताद को, किसी भी हेड को इस तरीके से उसकी मोहब्बत वाले लोगों ने अलविदा किया हो। तो जिस अंदाज से मुझे अलविदा किया गया, मैं अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का सबसे पहले उसका शुक्र अदा करता हूँ। उसने लोगों के दिलों में मेरी मोहब्बत डाली। दरअसल मैंने अपनी सारी सर्विस के दौरान जो सिलसिला जारी रखा खिदमत का, उस खिदमत के पेश नज़र ये अवार्ड मुझे अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने डिंगा के गयूर अवाम की बदस्त मुझे दिया। मैं इस पर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का जितना भी शुक्र अदा करूँ वो मेरे लिए कम है। सर, मैं सबसे पहले चाहूंगा कि थोड़ा सा आपका तालीम का और आपका अपना इब्तदाई जो बैकग्राउंड है उसके बारे में थोड़ी सी डिस्कशन की जाए। जी, मैंने प्राइमरी जो थी वो गवर्नमेंट प्राइमरी स्कूल कोलियां शाह हुसैन से प्राइमरी की तालीम हासिल की। इसके बाद गवर्नमेंट हाई स्कूल डिंगा में सन 70-71 में छठी जमात में दाखिल हुआ और 1975 में मैंने वहाँ से मैट्रिक का इम्तहान पास किया। 1977 को मैट्रिक का इम्तहान पास करने के बाद बल्दिया डिंगा में मुझे ऑक्ट्राई क्लर्क, जिसे उर्फ आम में चुंगी मुहर्रर कहते थे, उसकी जॉब मिल गई, जो मैंने 1 जनवरी 1977 को ज्वाइन कर ली। इसी दौरान मैंने अपनी इंटर की तालीम हासिल की, ग्रेजुएशन मैंने की। ये दोनों मैंने प्राइवेट तालिब इल्म की हैसियत से अपनी तालीम जो है वो मुकम्मल की। ग्रेजुएशन मुकम्मल करने के बाद वहाँ पे महकमा बल्दियात में जो मेरे बड़े ही मोहतरम चौधरी मोहम्मद आजम साहब सुपरडेंट थे बल्दिया डिंगा के, उन्होंने मुझे ऑफर की कि आप चूँकि वाहिद ग्रेजुएट हैं हमारी इस कमेटी के अंदर, हमारे तमाम मुलाजमीन के अंदर, मेरे जहन में 2 ऑप्शन हैं। या तो मैं अपनी सर्विस से रिटायरमेंट ले लेता हूँ और आप मेरी जगह प्रमोशन ले लें, सुपरडेंट बन जाए, या फिर किसी और जगह चले जाएं। तो मैंने बड़ी गौर खोज के बाद ये फैसला किया कि मुझे टीचर बनना चाहिए, ताकि टीचर बन के मैं अपनी जो सलाहियतें हैं वो लोगों तक पहुंचा सकूं और उसके मुताबिक काम कर सकूं। सर, ये तो माशाल्लाह एक ऐसा शोबा है, एक ऐसा पेशा है जिसका ताल्लुक जो है वो पैगम्बरी के साथ भी हमें जुड़ा हुआ नजर आता है। तो आपने इसी पेशे को ही चूज क्यों किया कि मैंने टीचर बनना है, और इस शोबे में आप कैसे आए बेसिकली? क्योंकि मैं बल्दिया डिंगा में जब भर्ती हुआ तो 3 साल के बाद वहाँ पे मुझे प्रमोट कर दिया गया। मुझे इंस्पेक्टर की हैसियत से काम करने का मौका दिया गया। तकरीबन 7 साल मैंने वहाँ पे बतौर इंस्पेक्टर काम किया। बदकिस्मती से उस महकमे के अंदर हर तरह की कोशिश करने के बावजूद कुछ ना कुछ ऐसी सुस्ती, लापरवाही, गफलत या कोई गड़बड़ हो जाती जिससे मेरा ज़मीर मुतमिन ना था।
لہذا میں نے چوز کیا کہ میں ایک ایسے پیشے کی طرف چلوں جہاں مجھے اپنے ضمیر کے مطابق کام کرنے کا موقع ملے اور جس سے میں صحیح طریقے سے عوام کی خدمت بھی کر سکوں اور اپنے اللہ اور اللہ کے رسول کو راضی بھی کر سکوں. اس لیے میں نے ٹیچنگ کی جو جاب تھی اس کا انتخاب کیا. اسی دوران میں نے بلدیہ ڈنگا سے 1 سال کی چھٹی لی اور لاہور کالج آف ایجوکیشن میں ریگولر طالب علم کی حیثیت سے BEd کا کورس کیا. اور جیسے ہی کورس کر کے میں واپس آیا تو میری جو تقرری تھی وہ بحیثیت ٹیچر گورنمنٹ ہائی اسکول ڈنگا میں ہو گئی. اور یہ بھی میری خوش قسمتی ہے کہ میری تعلیم بھی اسی اسکول میں، میری تقرری بھی اسی اسکول میں اور میری ریٹائرمنٹ بھی اسی اسکول میں. سر آپ نے ٹیچنگ کا پروفیشن تو جوائن کر لیا، لیکن یہ پروفیشن جوائن کرنے کے بعد سب سے بڑا ٹاسک ہوتا ہے آپ نے ایز اے ٹیچر رول کیسے پلے کرنا ہے، آپ نے اپنے آپ کو کیسے نمایاں کرنا ہے. کیا آپ نے ایک اسٹریٹجی ڈیولپ کرنی ہے تاکہ آپ اسٹوڈینٹس کو بھی ٹیکل کر لیں اور ایک اچھا ریزلٹ بھی دے لیں، تو اس حوالے سے آپ نے ایز اے ٹیچر کیسے کام کیا؟ میں جب ٹیچنگ جوائن کی تو میرے اندر یہ خواہش تھی کہ میں اس طرح کام کروں کہ میرے پاس پڑھنے والے طلبا جو ہیں وہ زندگی بھر مجھے یاد رکھیں. ٹیچنگ کے وقت جب بحیثیت ٹیچر میں جوائن ہوا تو اس وقت میری کوالیفیکیشن BA BEd تھی. میں نے سب سے پہلے اپنی کوالیفیکیشن جو تھی وہ ساتھ امپروو کرنے کی کوشش کی. سب سے پہلا ماسٹر میں نے پولیٹیکل سائنس میں کیا، پھر دوسرا ماسٹر میں نے ہسٹری میں کیا، تیسرا ماسٹر میں نے اسلامیات میں کیا اور چوتھا ماسٹر میں نے ایجوکیشن میں کیا. میں اپنی کلاس کے طلبا کو اس محبت سے، اس خلوص سے پڑھاتا تھا کہ زندگی بھر وہ میری محبت کو، میرے خلوص کو یاد رکھیں. میں بار بار اپنے تجربات کو دہراتا تھا. ایک طریقہ میں اپناتا، اگر میں سمجھتا کہ میرے نتائج ٹو دی پوائنٹ نہیں ہیں یا جس انداز سے میں ان کا رزلٹ چاہتا ہوں اگر وہ مجھے نہیں مل رہے تو میں اپنی ٹیکنیکس جو تھی وہ بدل لیتا، اپنی مہارتیں بدل لیتا. اور یوں سلسلہ جو تھا میری ٹیچنگ کا اللہ کے فضل و کرم سے جب تک میں نے ٹیچنگ کی، تقریباً 24 سال جو تھی وہ میں نے ٹیچنگ کی. اور اپنے نتائج جو تھے ہر سال جو بھی میرے نتائج ہوتے تھے وہ 100% ہوتے تھے. یہ اللہ رب العزت کا خاص فضل تھا میرے اوپر کہ میں پوری محنت کے ساتھ، پوری توجہ کے ساتھ. پھر ایک جو ایڈوانٹیج مجھے حاصل تھا وہ یہ کہ میں اپنی کلاسز کو 0 پیریڈ پڑھاتا تھا. سکول لگنے سے پہلے یا چھٹی کے بعد وہ جتنا بھی میں وقت دیتا تھا وہ اللہ کی خوشنودی کے لیے، اپنے طلبا کو ممنون کرنے کے لیے، اپنے طلبا کی رہنمائی کے لیے، ان کے نالج میں اضافہ کرنے کے لیے، ان کی کمی جو تھی وہ پڑھائی کی اس کو پورا کرنے کے لیے وہ میں جو 0 پیریڈ دیتا تھا ہوتا تھا میرا 0 پیریڈ. اس میں وہ سارے معاملات جو تھے میرے پڑھائی کے، یوں میرا نصاب جو تھا وہ بر وقت مکمل ہو جاتا اور میرے طلبا بھرپور طریقے سے تیاری کر کے امتحان میں اپیئر ہوتے اور وہ بہترین نتائج مجھے دیتے. سر ماشاءاللہ بڑی خوشی کی بات ہوتی ہے کہ آپ نے جس ادارے سے تعلیم حاصل کی، پھر انہی اساتذہ کا آپ کولیگ بھی رہے، پھر کچھ عرصے بعد اپنی محنت کے بل بوتے پر آپ اسی ادارے کے سربراہ نامزد کر دیے جاتے ہیں. آپ کا انتخاب ایک ادارے کے سربراہ کے طور پہ کر دیا جاتا ہے. تو ہم چاہیں گے کہ عوام جانے کہ آپ نے ادارے کے سربراہ آگے باقی جو پچھلے سربراہان گزرے تھے ان سے آپ نے کیا مختلف کام کیا اور کیا نمایاں کام آپ نے وہاں پہ سر انجام دیے. مجھے اس ادارے میں جب سربراہی کا موقع ملا تو یقیناً اپنی سربراہی سے پہلے میں نے جن عظیم لوگوں کے ساتھ، جن عظیم لیڈروں کے ساتھ کام کیا تھا ان میں میر محمد اسلم صاحب کجا سے تھے، راؤ کفایت علی خان گجرات سے تھے، عبدالعزیز گجر صاحب لوگ کاسب تھے. ان لوگوں نے جس انداز سے کام کیا میں ان سے متاثر بڑا تھا اور میری یہ خواہش تھی کہ اگر اللہ رب العزت نے مجھے موقع دیا تو میں بھی انہی کی پیروی کرتے ہوئے اپنی صلاحیتوں کو بروئے کار لاؤں گا. 2011 میں جب میں نے انچارج پرنسپل کی حیثیت سے انچارج لیا تو میرے پاس چانس تھا کہ میں کسی ہائر سیکنڈری میں جا کے پروفیسر لگ جاؤں یا کسی دوسرے ادارے میں جا کے ہیڈ ماسٹر لگ جاؤں. میں نے اپنے ضمیر کے مطابق فیصلہ کرنا تھا کہ مجھے اس سکول کو چھوڑنا ہے، کسی اور سکول میں جانا ہے یا اپنی پروموشن جو تھی اس کو قربان کر کسی ادارے کی خدمت کرنی ہے.
تو میں نے بڑی سوچ بچار کے بعد بالآخر فیصلہ کیا کہ میں اسی ادارے کے اندر اپنی خدمات جو ہیں وہ جاری رکھوں گا، اور یقین کیجئے ان 8 سالوں کے دوران میں نے وہ کام کیے محکموں کے تعاون سے، سماجی کارکنوں کے تعاون سے، دوستوں کے تعاون سے، ڈنگا کی گئی اور عوام کے تعاون سے، جو 70 سالوں میں اس سکول میں نہیں ہو سکے تھے۔ سب سے بڑا مسئلہ فرنیچر کا تھا۔ جب میں 6ٹھی جماعت میں 1970-71 میں داخل ہوا تھا، اس وقت سے لے کر 2015 تک آدھے سے زیادہ طلباء جو تھے وہ فرش پہ بیٹھتے تھے، باقی فرنیچر پہ بیٹھتے تھے۔ تو میری سب سے پہلی جو پرائرٹی تھی کہ میں نے تمام طلباء کے لیے فرنیچر کا بندوبست کرنا ہے۔ اللہ رب العزت نے مجھے توفیق دی، تو 2015 سے لے کر آج تک نہ صرف تمام طلباء فرنیچر کے اوپر بیٹھ رہے ہیں، بلکہ 100 طالب علم کا میرے پاس فالتو اضافی جو ہے وہ فرنیچر ہے، تاکہ اگر داخلہ زیادہ ہو تو ان بچوں کو فرنیچر کا کوئی مسئلہ نہ بنے۔ سکول کے اندر کلاس روم کے اندر میں نے طلباء کے لیے وائٹ بورڈ، اساتذہ کے لیے چیئرز، کلاس روم کے اندر الماریاں، سکول کی خوبصورتی کے لیے رنگ روگن، سکول کے صحن میں گھاس لگوائی، پانی کا بندوبست کیا۔ حبیب اسوی صاحب کے تعاون سے واش روم جو ضلع بھر کے اندر، میرا خیال ہے کسی سکول کے اندر اتنے واش روم نہیں ہوں گے جتنے کہ میرے ادارے کے اندر ہیں۔ وہ صاف ستھرے ہیں، خوبصورت ہیں، ان کے اندر ٹائلیں لگی ہوئی ہیں۔ پھر میں نے اپنے آخری سیشن کے دوران یعنی 2018 میں نے ایک خوبصورت موٹر سائیکل سٹینڈ اور ایک سائیکل سٹینڈ تعمیر کروایا، جس میں مخیر حضرات نے میری بھرپور معاونت کی۔ اگر آپ کو کہیں ضلع بھر کے سکولوں کا جائزہ لینا پڑے، ان میں وزٹ کرنے کا موقع ملے، تو یقیناً آپ جا کے وہاں دیکھیں گے کہ جو سہولیات، جو شجرکاری، جو سائیکل سٹینڈ یا موٹر سائیکل سٹینڈ یا پانی کے جو معاملات ہیں، واش رومز ہیں، وہ ضلع بھر کے کسی سکول میں بھی آپ کو نہیں ملیں گے۔ تو یہ میں سمجھتا ہوں میرے اوپر اللہ رب العزت کا کرم تھا کہ ڈنگا کی غیور عوام اور اس کے قرب و جوار کے جو لوگ تھے، ان سب نے میرے ساتھ اتنا تعاون کیا سکول کو خوبصورت بنانے میں، سکول کا ماحول خوبصورت کرنے میں، سکول کے نتائج کو بہتر بنانے میں، سکول کو ڈسپلن کرنے میں، ہر معاملے میں میری انہوں نے مدد کی۔ اور جو بھی میں نے فیصلہ کیا، میرے اساتذہ نے، میرے شہر والوں نے بھرپور اس کا ساتھ دیا، اور کسی نے بھی میرے فیصلے کو بدلنے کی کوشش نہیں کی، نہ ہی میرے کام میں مداخلت کی کوشش کی۔ جس خلوص نیت، ایمانداری اور فرض شناسی کے ساتھ آپ نے کام کیا، ایسا رد عمل آنا عوام کا ناگزیر ہو جاتا ہے۔ تو جس طرح لوگوں نے اپنی گناگو مصروفیات سے ٹائم نکال کے جوک تر جوک گل پاشی کی مالائیں پہنائیں، ہار پہنائے، تو اس عوام کے رد عمل کے بارے میں آپ کی کیا رائے ہے؟ دراصل 6 مہینے قبل، میری ریٹائرمنٹ سے قبل، میرے جو اسٹوڈنٹس تھے، میری پہلی کلاس جو تھی 94 میں جنہوں نے میٹرک کیا، جو اس وقت فرینڈز فاؤنڈیشن کے نام سے وہ میرے بچے کام کر رہے ہیں، انہوں نے اس خواہش کا اظہار کیا کہ سر آپ کی جو جب ریٹائرمنٹ ہوگی تو ہم کچھ ایسی یادیں چھوڑیں گے کہ جو آنے والے وقت کے لیے مثال بنے گی۔ تو میں نے کہا کہ ٹھیک ہے، چلیں 6 مہینے ابھی باقی ہیں، وقت آئے گا تو دیکھی جائے گی۔ تو اس کے بعد جب میری ریٹائرمنٹ میں تقریباً 15 دن باقی رہ گئے، تو 2-3 بار یہ میرے عزیز بچے فرینڈز فاؤنڈیشن والے جو میری پہلی کلاس کے طلباء تھے، وہ میرے پاس آئے اور انہوں نے کہا کہ ہم سر آپ کی ریٹائرمنٹ کے دن کوئی ایسا کام کرنا چاہتے ہیں جو یادگار ہو، ہمیں اجازت دی جائے۔ کیونکہ میں ذاتی طور پہ اس نمود و نمائش کا قائل نہیں تھا، تو میری خواہش بھی نہیں تھی، لیکن میں نے ان عزیزوں کے اصرار پہ انہیں اجازت دی کہ آپ ٹھیک ہے 2 فروری کو جو چاہیں کر لیں، اپنی خوشی کے لیے میں حاضر ہوں۔ تو ان عزیز بچوں نے سکول میں آ کے اپنے ساتھ اپنے تمام دوستوں کو اکٹھا کر کے سکول سے جب ہم نکلے ریٹائرمنٹ کے حوالے سے اپنی تقریر کے لیے، تو بظاہر ان کے ذہن میں کیا پلان تھا مجھے تو انہوں نے اپنا ہی بتایا تھا کہ ہم یہ کرنا چاہتے ہیں، لیکن ان کے گیٹ سے باہر نکلنے کے بعد جیسے انہوں نے مجھے گیٹ سے باہر ریسیو کیا، اس کے بعد ڈنگا کی
ڈنگا کے مین بازار میں سکول سے لے کر یہ میرج ہال جو تھا آئیڈیل میرج ہال وہاں تک لوگوں نے جس محبت کا، جس خلوص کا، جس پیار کا میرے ساتھ اظہار کیا، شاید ان سب دوستوں نے ایک ایسا باب رقم کیا تھا پاکستان کی تاریخ میں جس کی ہسٹری پہلے تو موجود نہیں تھی، لیکن میری خواہش یہ ہے کہ یہ ہسٹری جو ہے اب ریپیٹ ہوتی رہے اور اس قوم کے جو اساتذہ ہیں اسی طرح ان کی عزت افزائی ہوتی رہے۔ ایک چیز میں یہاں پہ جو ہے وہ شامل کرنا ضروری سمجھوں گا کہ فرینڈ فاؤنڈیشن کے جو طلبہ ہیں ان کے ساتھ میری اتنی اٹیچمنٹ ہے 94 سے لے کر آج تک، وہ ہر سال 2 فنکشن کرتے ہیں دونوں عیدوں کے موقع پر، اور اس فنکشن کے موقع پر وہ تمام دوست اکٹھے ہوتے ہیں اور ان کا مہمان خصوصی میں ہوتا ہوں۔ تو مجھے فخر ہے کہ 94 سے آج تک انہوں نے مجھے نہیں بولا۔ یہی وجہ ہے کہ وہ کچھ ایسا کرنا چاہتے تھے، وہ جو ایک تحریک کی شکل اختیار کرتا، تو ان کے لیے تو میں یہی کہہ سکتا ہوں فرینڈ فاؤنڈیشن والوں کے لیے، جس طرح وہ کسی کا شعر ہے نا، میں تو اکیلے ہی نکلا تھا جانب منزل، تو انہی کے لیے کہوں گا ہم تو فرینڈ فاؤنڈیشن والے کہتے ہیں ہم تو اکیلے ہی نکلے تھے جانب منزل، دوست ملتے گئے کارواں بنتا گیا۔ تو ان کی تحریک کو دیکھ کے لوگوں کے اندر اتنا جوش اور ولولہ پیدا ہوا، چونکہ میں نے ان 32 سالوں میں پورے شہر کی، نہ صرف پورے شہر کی بلکہ تربجوار کے لوگوں کی اتنی خدمت کی، اتنی ان کے ساتھ محبت کی، اتنا ان کے ساتھ تعاون کیا کہ ہر بندہ یہ چاہتا تھا کہ میں بھی اس پروگرام کے اندر شامل ہو کے انہیں ہدیہ تبریک پیش کروں، ان کی خوشی میں شامل ہوں۔ تو اس پہ میں اللہ رب العزت کا جتنا شکر ادا کروں گا میں، کیونکہ وہ لوگوں کے دلوں میں کے اندر وہ عزت پیدا کرتا ہے، وہ لوگوں کے دلوں کے اندر محبت پیدا کرتا ہے۔ اسی محبت کا اظہار کرنے کے لیے ڈنگا کی گئی اور عوام نے اس میں سب سے بڑا کریڈٹ جو ہے وہ میں فرینڈ فاؤنڈیشن والوں کو دیتا ہوں۔ اس کے بعد تمام صحافتی تنظیمیں ہیں، تمام تاجر تنظیمیں ہیں، تمام سماجی تنظیمیں ہیں، مین بازار کے تمام دکاندار ہیں، میرے سکول کونسل کے ارکان ہیں، میونسپل کونسلرز ہیں، میرے اساتذہ ہیں، میرے اسٹوڈنٹ ہیں، ہر کسی نے پھر ان کی تقلید میں بڑھ چڑھ کر اپنا حصہ ڈالنے کی کوشش کی۔ تو میں اس موقع پر ان سب کو خراج تحسین پیش کرتا ہوں کہ انہوں نے میری جتنی عزت افزائی کی، اللہ رب العزت اس کے بدلے میں انہیں اجر عظیم عطا فرمائے، اور جب تک میری زندگی ہے میں انشاءاللہ ان کی اس فیور کو، ان کی اس محبت کو ہمیشہ کے لیے یاد رکھوں۔ آمین۔ سر، ان کی یہ کاوش بے شک قابل ستائش ہے۔ اس کا کوئی جو چشم فلک نے جو نظارہ دیکھا، یا جو ایک فقید المثال آپ کو الوداعی پارٹی دی گئی، اس کی مثال ہمیں نہیں ملتی۔ مان لیتے ہیں کہ جی ایک ٹرینڈ سیٹ ہو گیا، ایک تحریک کا انہوں نے آغاز کر دیا، لیکن اب جو باقی اساتذہ کمیونٹی ہے، طلباء ہیں، ان کے بارے میں آپ کیا پیغام دینا چاہیں گے کہ وہ کس انداز سے اس کو لے کے آگے چلیں؟ ان سب دوستوں کے لیے میرا یہ پیغام ہے، کسی کا قول ہے کہ آپ اتنی خاموشی سے اپنا کام کرتے جائیں کہ آپ کی کامیابی جو ہے وہ آپ کا شور مچاتے ہیں۔ آپ خود ایڈ نہ کریں، ایڈورٹائز نہ کریں لوگوں میں اپنے بارے میں بڑا کام کروں، نہیں، آپ خاموشی سے کام کرتے جائیں۔ اور یہی بات ہے کہ اس کو میں کہتا ہوں کہ میں نے اپنے اس 32 سالہ دور میں جو بھی کام کیا انتہائی خاموشی سے کیا، اتنی خاموشی سے کیا کہ میری جو کامیابی تھی اس کا اعلان 2 فروری کو ان تمام حضرات نے کر کے یہ ثابت کیا کہ واقعی جو میں نے کام کیا ہے اس میں خلوص بھی تھا، اس میں پیار بھی تھا، اس میں محبت بھی تھی، اس میں ایمانداری بھی تھی۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ اگر میرے ساتھ کام کرنے والے تمام اساتذہ جو اس ملک کے ہیں، جو جس بھی سکول میں، جس بھی کالج میں، جس بھی یونیورسٹی میں کام کر رہے ہیں، وہ اساتذہ ہیں، وہ اگر محبت کے ساتھ، محنت کے ساتھ، خلوص کے ساتھ، پیار کے ساتھ اپنا فرض منصبی جو ہے اس کو پورا کرنے کی کوشش کریں گے تو میں نہیں سمجھتا یہ قوم اتنی بے حس ہے کہ وہ انہیں ریوارڈ نہیں دے گی، ان کی عزت نہیں کرے گی، انہیں مالائیں نہیں پہنائے گی، ان کے اوپر پھول نہیں پھینکے گی۔ تو یقیناً اگر آپ کوشش کریں، آپ ان کے دل جیتنے کی کوشش کریں تو یہ ریوارڈ آپ کو ملے گا۔ دل صرف آپ اسی صورت میں جیت سکتے ہیں کہ آپ کے ذمہ جو فرض ہے اس کو 100% نہیں بلکہ
150% करने की कोशिश करें तो अल्लाह भी राजी होगा, अल्लाह का रसूल भी राजी होगा, ये कौम भी राजी होगी, और इस कौम के जो नौ निहालाने पाकिस्तान है, ये नौ निहालाने कौम है, उनकी रहनुमाई इस अंदाज से होगी कि वो आगे बढ़ के अपनी कौम की रहनुमाई कर सकेंगे और अपनी इस कौम को दुनिया की कौमों में बुलंद तरीन मुकाम पर पहुंचाने की कोशिश करें। सर, इसीलिए किसी ने बड़े अच्छे अल्फाज का चुनाव करते हुए उसने शेर के अंदाज में इस बात को उसने बनवाया है कि जिनके किरदार से आती हो सदाकत की महक, उनकी तदरीस से पत्थर भी पिघल सकते हैं। तो बेशक हमारे मुआशरे में इतनी बेहिसी नहीं कि वो उस्ताद का एहतराम नहीं करते। और मैं समझता हूँ कि जो एक उस्ताद होता है वो एक शम्मा की मानित होता है, जो खुद जलता है ताकि दूसरों के लिए रोशनी पैदा हो। क्योंकि ये पेशा जो है टीचिंग का, ये पैगंबरी पेशा कहलाता है। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक नबी थे, एक सियासतदान थे, एक लीडर थे, एक ताजर थे, लेकिन उन्होंने फरमाया कि बेशक मुझे मुअल्लम बना के भेजा गया है। तो मैं समझता हूँ अगर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उसवा हसना को अपनाते हुए उस्ताद इतना बाकिरदार हो कि लोग उसकी पैरवी करने पे मजबूर हो जाएं। मैं जब बीएड करता था तो वहाँ मेरे एक उस्ताद थे हाफिज इसहाक खालिद साहब, उन्होंने फरमाया था कि एक बच्चा जो है वो घर में गया स्कूल से छुट्टी करके, उसका वालिद जो है उसको पढ़ा रहा है अल्लाह अकबर, अल्लाह सबसे बड़ा है, अल्लाह अकबर, अल्लाह सबसे बड़ा है। अब जब वो बच्चा मासूम था तो 2-3 बार जब उसके वालिद ने ये उसे बताया ना कि अल्लाह सबसे बड़ा है, तो उसके ज़हन में ये कंसेप्ट आया, क्या अल्लाह मेरे सरजी से भी बड़ा है? तो उसने पूछा, अबू क्या अल्लाह इतना बड़ा है कि मेरे जो सरजी है स्कूल में मुझे पढ़ाते हैं उससे भी बड़ा है? यानी उसका ख्याल था कि मेरे सरजी सबसे बड़े। तो मैं समझता हूँ ये अल्लाह के बाद अगर आपने सबसे बड़ा बढ़ना है तो उसके लिए आपका किरदार जो है वो ऐसा होना चाहिए कि लोग उसको फॉलो करें और उसको अपनाने की कोशिश करें, ताकि अपने सारे मामलात जो हैं उस किरदार की रोशनी में, उन असूलों की रोशनी में हल कर सकें और इस कौम के लिए मुफीद शहरी बन सकें। सर, आपके बेशुमार तलबा तमाम शोबाए जिंदगी में इस वक्त अपनी खिदमत से अंजाम दे रहे हैं। मैं खासतौर पर डींगा की बात करना चाहूंगा, जहाँ पे सिटी 53 न्यूज़पेपर के नाम से एक न्यूज़पेपर आ रहा है, वेब चैनल भी है। शहरी मसाइल को उजागर करने के हवाले से, या एक, क्योंकि ये भी बेसिकली एक फलाह का काम होता है, आपने मसाइल को उजागर करना होता है, तो उस हवाले से आप क्या समझते हैं कि वो अपनी खिदमत को कितना बखूबी से अंजाम दे रहे हैं? जहाँ तक C53 का ताल्लुक है, मैं इसमें काम करने वाली तमाम टीम को मुबारकबाद पेश करता हूँ कि जिस अंदाज से अपने शहर के, अपने गुरबजवार के मसाइल को उजागर करते हैं, लोगों को इंफॉर्मेशन देते हैं। आप ये समझिए कि मैं जब ऑफिस में जाता था, जब से ये सिलसिला इनका शुरू हुआ है, तो मेरे पास रोजनामा जंग भी आता है, जज्बा भी आता है, C53 भी आता है, लेकिन फरागत के लम्हात में सबसे पहली कोशिश ये होती है कि मैं सबसे पहले C53 का मुताला करूं, क्योंकि मुझे अपने इलाके की, अपने शहर की, अपने गुरबजवार की इतनी मालूमात मुझे वहां से मिल जाती हैं जो मुझे किसी और अखबार या किसी और टीवी रेडियो चैनल से नहीं मिलती। तो मैं इस पर इन्हें खराज तहसीन पेश करता हूँ कि जिस अंदाज से ये मेरे अजीज, जिनमें हकीम अब्दुल जब्बार साहब हैं, वो चीफ एग्जेक्टिव हैं, मिर्जा अरशद अली साहब हैं, बिशारत BS हैं, इनके साथ दीगर अल्ताफ ताहिर साहब हैं, या दीगर दोस्त जितने भी हैं, मैं उन सबको खराज तहसीन पेश करता हूँ कि वो दिन रात एक करके अपने लोगों की खिदमत करने के लिए, उनके मसाइल को उजागर करने के लिए मुख्तलिफ दफातर जो हैं उनमें जाते हैं, लोगों से मिलते हैं, उनके मसाइल हल करने के लिए जहाँ मुमकिन हो, बल्दिया डिंगा में, पुलिस स्टेशन में, सिविल अस्पताल में, एजुकेशन के स्कूल जो हैं, कॉलेजेस हैं, हर जगह ये अपने लोगों के मसाइल हल करने के लिए, उनकी रहनुमाई के लिए इन इदारों में जाते हैं। और मैं समझता हूँ कि शायद ही ये जो सहाफती बरादरी है, जितने एक्टिव, जितने वफादार, जितने मोहब्बत वाले
ये लोग हैं, शायद मेरी नज़र में कम अज कम यहाँ लोकल सतह पे और कोई नहीं है। तो इस पे मैं इन्हें खराज तहसीन पेश करता हूँ और ये तवक्को करता हूँ कि जो खिदमत इन्होंने शुरू की है इसको जारी और सारी रखेंगे, ताकि कम अज कम डिंगा शहर की जो आबादी है या जहां तक इनका अखबार रोजनामा C53 जाता है, लोग अपने मसाइल के बारे में, लोगों के मसाइल के बारे में, लोगों की खिदमत के बारे में ज्यादा से ज्यादा आगाह हो सकें। तो मैं उम्मीद करूंगा कि ये अपने काम को मजीद आगे बढ़ाएंगे, मजीद खिदमत का जज्बा जो है वो अपना उजागर करेंगे और लोगों के मसाइल को इसी तरह हल करने की कोशिश करते रहेंगे। अल्लाह रब्बुल इज्जत इन्हें ऐसे नेक काम करने की तौफीक अता फरमाए। आमीन। नाज़रीन, गुफ्तगू का बहुत ही खूबसूरत सिलसिला जारी है, लेकिन हमें इसको वक्त की नज़ाकत को मद्देनजर रखते हुए वाइंड अप करना है। लेकिन मैं एंड पे अपने इसको इस अंदाज से वाइंड अप करूंगा कि हमारे मुआशरे का अलमिया है कि जो लोग एहतराम के काबिल हैं, उस्ताज़ा कराम, उनको एहतराम की निगाह से नहीं देखा जाता। हम उम्मीद करते हैं कि जिस काविश का, जिस तहरीक का डिंगा की गयूर आवाम ने आगाज किया है, उसको देखते हुए पूरे पाकिस्तान बल्कि आलमी सतह पर भी उस्ताज़ा को इसी इज्जत और एहतराम के साथ अलविदा किया जाएगा। अपने मेजबान मोहम्मद असलान आरिफ को अपनी टीम के साथ इजाजत दीजिए। अल्लाह हाफिज।